اللہ تعالیٰ ان کی روایت سے آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک شخص کی نا عبادت کا اور ریاضت کا تذکرہ کیا گیا کہ وہ شخص بہت عبادت کرتا ہے اور بہت زیادہ اپنی عبادات کے اندر ریاضت اور مشقت کرتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ وہ موت کو کتنا یاد کرتا ہے, یعنی اتنی جو عبادات تم کہتے ہو کہ عبادتوں میں اتنی محنتیں مشقتیں ریاضتیں کر رہے, وہ موت کو کتنا یاد کرتا ہے؟ تو فرمایا گیا کہ نہیں, موت کو یاد کم کرتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا یہ ساتھی عبادت کے ابھی صحیح درجے کو نہیں پہنچا. عبادت گزار تو وہ ہے جب اللہ کے حضور کھڑا ہو کے عبادت کرتا ہے تو اس کو رب کی یاد اور موت کی یاد اور رب سے ملاقات یاد آتی ہے, اللہ کے حضور حاضری کی ملاقات یاد آتی ہے.